السلام علیکم، یہ ڈیل لیپ ٹاپ کی بیٹری ہے. آج دیکھتے ہیں کہ اس کو کیسے کھولتے ہیں اور اس کے اندر کتنے سیل لگے ہوتے ہیں. یہ ریچارجیبل، جیسے کہ پہلے میں نے بتایا تھا، اس میں سارے سیل خراب نہیں ہوتے، کچھ سیل خراب ہوتے ہیں. تو آپ لیپ ٹاپ پہ دوبارہ چلانے کے لیے اس کو ریپیئر بھی کر سکتے ہیں. وہ اگر فالٹی سیل آپ ریپلیس کر دیں کسی نیو کے ساتھ، تو اگر آپ نے ریپلیس کرنی ہو تو بہت احتیاط سے اس کو کھولیں تاکہ اس کا کیس یہ کریک وغیرہ نہ ہو. لیکن اگر آپ نے ویسے اس کے سیل کہیں یوز کرنے ہیں، جیسے پاور بینک وغیرہ بنانے کے لیے لوگ استعمال کر رہے ہیں اور مختلف چیزوں میں، تو پھر آپ اس کو کسی طریقے سے بھی کھول سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ اوپن ہو گئی ہے، اس میں 6 سیل لگی ہوئی ہیں. یہ سرکٹ ہے اس کا، یہ دیکھیں، یعنی کہ 3 پیئر ہیں اس کے. جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہ دو دو سیل پیرلل میں ہوتے ہیں اور اگلے کے ساتھ سیریز میں لگے ہوتے ہیں. تو یہ سیل آپ ملٹی میٹر وغیرہ سے چیک کریں تو اس میں کوئی ایک دو ہی خراب ہوتے ہیں، باقی تقریباً صحیح ہوتے ہیں، وہ جو کہ چل جاتے ہیں پاور بینک وغیرہ میں. ان کو آپ دوبارہ یوز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ نکال لیے میں نے ان کو اب علیحدہ کر کے چیک کروں گا کہ ان میں سے کون سے ٹھیک ہیں کون سے خراب ہیں. یہ ڈیل کی لیپ ٹاپ بیٹری کے اندر اس طرح ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے مختلف ماڈل کے اندر مختلف ہوں، لیکن یہ جس ماڈل کی میرے پاس بیٹری تھی اس کے اندر سے اس طرح 6 سیل لگے ہوئے تھے. تھینک یو.